کہ سبا تم مدینے. واہ بھائی, اس وقت سب سے اچھا کلام ہے یہ, کہ سبا تم مدینے جب جانا. ہائے ہائے, کہ سبا تم مدینے جب جانا, سبا سبا تم مدینے جب بھی جانا, نبی سے نبی سے میرا حال دل کا سنا. سبا تم مدینے جب بھی جانا, سبا کہ سر پہ گنہ کی ہے بھاری گٹھریا, کہ سر پہ گنہ کی ہے بھاری گٹھریا, ارے قبر کی جب ہوگی ارے کاری کوٹھریا, قبر کی جب ہوگی